बोल न्यूज हेडक्वार्टर। अस्सलामुअलैकुम। बोल न्यूज हेडक्वार्टर्स में खुश आमदीद। मैं हूँ साहल फातमा और मैं हूँ ज़ैनब रॉय। हेडलाइंस आपने जानी, न्यूज बुलेटिन में आगे देखिए। शाहीनों का मिशन वर्ल्ड कप। इंग्लिश बॉलर्स की धुलाई। एक और हवा की बेटी निशाना। नून लीग का मिशन वार्म अप। और मुल्की कर्जा कितना बढ़ा। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे, भारत में शुरू होने वाले क्रिकेट वर्ल्ड कप में पाकिस्तान टीम आज अपना पहला मैच नीदरलैंड के खिलाफ खेलेगी। मुकाबला पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 1:30 बजे शुरू होगा। मुआरके के लिए पाकिस्तान टीम ने कई घंटे तक प्रैक्टिस सेशन किया, जबकि आज होने वाले टाकरे के लिए पाकिस्तान टीम का ऐलान पिच की सूरत हाल देखकर किया जाएगा। मिशन वर्ल्ड कप के लिए ग्रीन शर्ट्स भारत में मौजूद। नेदरलैंड से आज इवेंट के अपने पहले मैच में पंजा आजमाई करेंगे। शाहीनों ने फतह की उड़ान भरने के लिए पर तोल लिए। टीम मैनेजमेंट ने मैच प्लान रेडी कर लिया। अटैकिंग अप्रोच से हरीफ पर हल्ला बोला जाएगा। पाकिस्तान टीम के असला खाने में एक से बढ़कर एक आतिशी हथियार मौजूद। बैटर्स रन के ढेर लगाएंगे। बॉलर्स मध्य मुकाबिल बैटिंग लाइन का बैंड बजाएंगे। पाकिस्तान टीम कामयाबी से इवेंट का आगाज करने के लिए पुरअज़्म। मैच की इब्तिदा से ही पूरी कुव्वत से हरीफ पर हमला किया जाएगा। किसी भी मौके पर रिलैक्स न करने का पैगाम भी प्लेयर्स को दे दिया गया। वार्म अप मैचेस से होने वाले तजर्बे को भी बरूए कार लाया जाएगा। बाबर एंड कंपनी के लिए आज होने वाले मैच में जीत का हुसूल ही वाहिद ऑप्शन है। फाइनल लाइनअप का फैसला मैच की पिच की कंडीशन देखकर किया जाएगा। कमोबेश पाकिस्तान टीम उन्हीं खिलाड़ियों पर मुश्तमिल है जिनको 2019 में तैयार किया गया था। जो काम उस वक्त अधूरा रह गया था, उसको पूरा करने का वक्त आ गया है। पाकिस्तान टीम डायरेक्टर मिकी आर्थर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तानी खिलाड़ियों की अक्सरियत हैरत अंगेज सलाहियतों की मालिक है जो किसी भी मद्दे मुकाबिल के छक्के छुड़ा सकते हैं। पाकिस्तान आज का मैच भी जीतेगा और बाबर आजम वर्ल्ड कप भी उठाएंगे। पाकिस्तानी शायकीन पुरजोश हैं। कहते हैं कि पाकिस्तान के पास बेहतरीन बैटिंग लाइन है। टीम बड़ा हदफ हासिल करने की अहलियत रखती है। ये मैच जीतते हैं तो आप सेमी में जा सकते हैं, तो एटलीस्ट आपको 6 मैच तो जीतने हैं अपने। अगर अच्छे मार्जिन से जीत जाते हैं तो थोड़ा सा रन भी अच्छा रहेगा। अगर हल्की टीम हो या अच्छी टीम हो, हमारी उम्मीद तो पाकिस्तान से ही है कि पाकिस्तान जीते। ये तवक्को रखनी नहीं चाहिए कि पाकिस्तान उससे हार खाएगा। यकीनन हम पर उम्मीद है कि पाकिस्तान ज़रूर जीतेगा। पहला मैच होगा नीदरलैंड से और इंशाल्लाह हम उसको बआसानी इंशाल्लाह उनसे हम जीतेंगे। उम्मीद के साथ ही दुनिया कायम है और हमें उम्मीद है कि पाकिस्तान अपनी क्रिकेट वर्ल्ड कप का शुरुआत जीत के साथ करेगा और इंशाल्लाह ये वर्ल्ड कप हमें घर लेके आएगा। नेदरलैंड्स के खिलाफ आज के मैच में फतह ग्रीन शर्ट्स को इवेंट के लिए बेहद जरूरी है। एतमाद फराहम करेगी। टीम का हर खिलाड़ी मैच विनिंग परफॉर्मेंस से शायकीन खेल का दिल जीतने के लिए सर धड़ की बाजी लगाने को तैयार है। पाकिस्तान टीम में कई ऐसे खिलाड़ी मौजूद हैं जो अकेले ही मैच का पांसा पलट सकते हैं। ग्रीन शर्ट्स के मैच विनर पर नजर डालते हैं इस रिपोर्ट में। लेजेंड फास्ट बॉलर डेल स्टेन शाहीन अफरीदी के फैन निकले। स्टार पेसर को वर्ल्ड कप के टॉप 3 बॉलर्स में शामिल कर दिया। डेल स्टेन ने कहा कि वर्ल्ड कप में नए बॉल से शाहीन एक खतरनाक बॉलर साबित होंगे जिनकी स्पीड के साथ रिवर्स स्विंग बहुत से बल्लेबाजों के लिए मसला बनेगी। शहर कायद में बढ़ते हुए हरासानी के वाकयात। समनाबाद में राह चलती लड़की के साथ नाजेबा हरकत का एक और वाकया सामने आ गया है जहां पर नौजवान को इलाका मकीनों ने पकड़ लिया और तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद छोड़ दिया। पुलिस के मुताबिक नाजेबा हरकत करने वाला शख्स मोटरसाइकिल पर नाश्ते का सामान और बच्चों की चीज फरोख्त करता है। वाक़े की तहकीकात कर रहे हैं। पीर महल से खबर शामिल करते हैं जहां हवा की बेटियां अफसर शाही की रऊनियत की भेंट करते। खवातीन का महकमा माल में पटवारी भर्ती होना जुर्म बन गया। मुकामी असिस्टेंट कमिश्नर की खवातीन पटवारियों से बदतमीजी रोज का मामूल बन गई। 2 खवातीन पटवारियों ने मुलाजमत से इस्तीफा दे दिया। इस्तीफों की कॉपियां बोल न्यूज़ ने हासिल कर ली। खवातीन पटवारियों से नारवा सलूक से खवातीन पटवारी दिल बर्दाश्ता हो गई, जिस पर इकरा और रिदा अशरफ नामी खवातीन ने इस्तीफे पेश किए। उनका कहना था कि असिस्टेंट कमिश्नर ने खवातीन अमले से रेवेन्यू कचहरी में तल्ख कलामी की।
گلگت بلتستان میں غزر کے تھانہ بٹریٹ کی حدود میں پولیس اور جرائم پیشہ افراد کے درمیان مقابلہ ہوا، جہاں پر ایس ایچ او گوپس محمد عالم شہید ہو گئے۔ پولیس مقامی استاد کے قاتل کا تعاقب کر رہی تھی، جبکہ کارروائی کے دوران مشکوک گھر پر چھاپے کے دوران ملزمان نے فائرنگ کر دی، جس کے نتیجے میں پولیس افسر محمد عالم شہید ہو گئے۔ خبر ہے سرگودھا سے، جس کی تحصیل ساہیوال میں جعلی پیر عزتوں کا لٹیرا نکلا۔ دم کروانے کے لیے آنے والی شادی شدہ خاتون کو گن پوائنٹ پر زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ خاتون پیر کے پاس آدھے سر درد کے علاج کے لیے دم کروانے کے لیے آئی تھی۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا اور جعلی پیر کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ کراچی کے علاقے چاکی واڑہ اور صدر میں 2 مبینہ پولیس مقابلے ہوئے ہیں، جہاں پر 3 ملزمان زخمی حالت میں گرفتار کر لیے گئے۔ اس کے علاوہ گلشن اقبال گیلانی اسٹیشن کے قریب پولیس اور ڈکیتوں میں مقابلہ ہوا، 2 زخمی سمیت 3 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ بلوچ کالونی پل کے قریب بھی پولیس اور ڈکیت آمنے سامنے آ گئے، 2 ڈاکو زخمی حالت میں گرفتار، جبکہ تمام ملزمان نے لوٹا ہوا سامان، نقدی اور اسلحہ برآمد کر دیا۔ اور ادھر نارتھ ناظم آباد میں تاجر اور اس کے اہل خانہ کو قتل کی دھمکیاں دینے والے کو خط موصول، اور آپ کو بتائیں کہ تاجر کے مطابق خط میں 3 گولیاں اور بچوں کی تصاویر بھی تھی۔ الزام عائد کیا تھا کہ پولیس تعاون نہیں کر رہی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ مقدمہ درج کیا جا رہا ہے، متاثرہ شخص کے لین دین کے معاملے پر مخالف پارٹی پر مقدمات ہیں۔ آگے بڑھیں گے، یہاں آپ کو بتائیں گے نگراں وزیر اعظم کے دورہ کراچی کے شیڈول میں تبدیلی آ گئی۔ انوار الحق کاکڑ کا آج کراچی کا دورہ ملتوی کر دیا گیا ہے۔ ذرائع کے مطابق نگراں وزیر اعظم کا چاروں صوبائی دارالحکومتوں کے دورے کا فیصلہ، جس کے باعث ان کے دوروں کے شیڈول کو حتمی شکل دی جا رہی ہے۔ ذرائع وزیر اعظم آفس کے مطابق نگراں وزیر اعظم صوبوں میں امن و امان اور انسداد اسمگلنگ اور ذخیرہ اندوزی کی کارروائیوں پر جائزہ اجلاسوں کی صدارت کریں گے۔ نون لیگی سینیٹر عرفان صدیقی نے نواز شریف کے وطن واپسی کے پروگرام میں کسی بھی تبدیلی کی تردید کر دی ہے۔ لندن میں پارٹی قائد سے ملاقات کے بعد جاری بیان میں کہا کہ نواز شریف کی وطن واپسی کے پروگرام کو حتمی شکل دے دی گئی ہے۔ ان کا 21 اکتوبر کو واپسی کا پروگرام فائنل ہے۔ نون لیگ نے نواز شریف کے استقبال کے لیے کارکنوں کو وارم اپ کرنے کے پلان پر کام بھی شروع کر دیا ہے۔ 21 اکتوبر ہی حتمی تاریخ قرار، نواز شریف کی واپسی طے ہے، پلان میں کوئی تبدیلی نہیں ہو رہی۔ لیگی سینیٹر عرفان صدیقی نے وضاحت کر دی، ویڈیو بیان میں پارٹی میں اختلافات کی بھی تردید کی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں نہ کوئی اس طرح کی گروپنگ ہے کہ فلاں مفاہمتی گروپ ہے اور فلاں کوئی مزاحمتی گروپ ہے۔ پروگرام کو حتمی شکل آلموسٹ دے دی گئی ہے، 21 تاریخ کا ان کا فائنل ہے انشاءاللہ، اور وہ پہنچیں گے اپنے پروگرام کے مطابق۔ ذرائع کے مطابق نواز شریف آئندہ ہفتے سعودی عرب جائیں گے، عمرہ ادا کریں گے۔ قائد نون لیگ واپسی سے پہلے متحدہ عرب امارات، قطر اور چین کا بھی دورہ کریں گے۔ چاروں ممالک کی قیادت سے پاکستان میں سرمایہ کاری پر بات چیت ہوگی۔ نون لیگی قیادت کی نواز شریف کے شاندار استقبال کی تیاریاں۔ شہباز شریف کی رہائش گاہ پر پارٹی رہنماؤں کی بیٹھک میں نواز شریف کی واپسی کی پلاننگ کا جائزہ لیا گیا۔ نون لیگی رہنما رانا مشہود نے کہا، قائد عوام میاں نواز شریف کی واپسی سے ترقی اور خوشحالی کے نئے دور کا آغاز ہوگا۔ عثمان ڈار نے کہا کہ 9 مئی کو وہ سازش تھی جو انڈیا کرتا ہے کہ پاکستان کی فوج کو کمزور کیا جائے، پاکستان کی قوم کو تقسیم کیا جائے۔ آج ان کے احتساب کا وقت ہے، اور ان کا احتساب کرنے کون آ رہا ہے؟ طلال چودھری کا کہنا تھا، نواز شریف قوم کو تمام مشکلات سے نجات دلائیں گے۔ لیگی رہنماؤں کا کہنا ہے کہ مینار پاکستان پر جلسے میں نون لیگ ملک کی تقدیر کا بیانیہ دے گی۔ نون لیگ کی چیف آرگنائزر مریم نواز کا کہنا ہے کہ 21 اکتوبر کو پاکستان کے اچھے دن اور ملک کے خوشحالی واپس آ رہی ہے۔ نواز شریف کو نکالا تو ملک سے ترقی اور امن بھی نکل گیا۔ لاہور میں اقلیتی ونگ کے اجلاس سے خطاب میں کہا، ہمیں سیاسی اختلافات بھلا کر ملک کی ترقی اور خوشحالی پر توجہ دینی چاہیے۔ قائد نون لیگ پاکستان کو قرض، مہنگائی اور معاشی بدحالی سے نجات دلائیں گے۔
21 अक्टूबर को इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान के अच्छे दिन वापस आ रहे हैं। पाकिस्तान की जो महंगाई में कमी है वो वापस आ रही है। जैसे ही नवाज शरीफ साहब को निकाला, मुल्क से तरक्की भी निकल गई, मुल्क से खुशहाली भी निकल गई, मुल्क से अमन और सुकून भी निकल गया। हमें सारे सियासी इख्तिलाफात भुलाकर हमें सिर्फ और सिर्फ फोकस करना चाहिए पाकिस्तान की तरक्की के। और एक शख्स जिसने पाकिस्तान के नौजवानों को भी इस्तेमाल किया और पाकिस्तान में आग और खून की नदियां बहाई और उसने हर तरफ आग लगाई, आज वो अल्लाह ताला के फजल से अपने अंजाम को पहुंचा। तो मैं मसीही बिरादरी से वो जो एक उनको बेसरो सामानी का उनके आलम था, कसूर किसी और का था, सजा किसी और को मिली, उसके लिए मैं उनसे माजरत खाऊं। कोई अक़लियत, कोई अक्सरियत नहीं है, ये मैं दिल से बात कर रही हूँ। हम सब पाकिस्तानी। अल्लाह को फैसला मुझसे करवाना था तो साइफर केस का फैसला मैं ही करूंगा। ट्रायल होगा तो ही चेयरमैन पीटीआई बाहर आएंगे। इस हवाले से आपको बताएं कि साइफर केस में खुसूसी अदालत के जज अबुल हसनात के रिमार्क, जज और पीटीआई वकील शेराज रांझा में दिलचस्प मुकालमा हुआ, जहां पर वकील ने कहा कि साइफर केस की समाअत 10 अक्टूबर को थी, नकूल के लिए जल्द समाअत क्यों रखी गई, जबकि चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ मुकदमात का जल्द ट्रायल किया जा रहा है। साइफर केस में कोई हसास केस नहीं है, जबकि हसास बनाया जा रहा है। जज ने कहा कि अगर कोई और बेहतर जज लगता है तो ले आए, मैं नहीं तो कोई और ही सही। वकील ने कहा हम चाहते हैं साइफर केस का ट्रायल ही ना हो। जज ने कहा कि जुर्म क्या है, किया है तो सजा भी होगी, नहीं किया तो बरियत मिलेगी। वकील ने कहा चेयरमैन पीटीआई को अडियाला जेल मुंतकिल नहीं करना चाहिए था। जज ने कहा शुक्र है आप गलती माने तो सही। 9 मई के वाक़यात में चेयरमैन पीटीआई की जमानत की दरख्वास्तें दोबारा समाअत के लिए मुकर्रर। एडिशनल सेशन जज ताहिर अब्बास आज जमानत की 6 दरख्वास्तों पर समाअत करेंगे। चेयरमैन पीटीआई पर 9 मई के वाक़यात पर थाना तरनौल, रमना, कराची कंपनी में मुकदमात दर्ज हैं। आगे बढ़े आपको बताएं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी रजिस्टर्ड हो गई है। इलेक्शन कमीशन ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। फिरदौस आशिक अवान इस हवाले से कहती हैं कि 13 अक्टूबर को झंग में सियासी पावर शो से पहले रजिस्ट्रेशन होना खुश आइंद है। IPP की अवामी राब्ता मुहिम मजीद जोरदार होगी, जबकि पार्टी तर्जुमान फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि उस्मान डार ने वही इंकशाफात किए जो मैं पहले कई माह से बता रहा था। उस्मान डार किचन कैबिनेट का हिस्सा थे, उन्हें सब मालूम है। उस्मान डार के बाद एक लंबी फहरिस्त है जो लोग आकर मुल्क के साथ खिलवाड़ करने वालों का बताएंगे। 4 महीने से कर रहा था, उसमें से 10% पूरी पाकिस्तानी कौम के सामने रखे। एक तो मैं उस्मान डार साहब को खराज तहसीन पेश करूंगा कि देर आए दुरुस्त आए, उन्होंने मुल्क के साथ, रियासत के साथ वफादारी का और पाकिस्तान के साथ वफादारी का सबूत दिया है। उन्होंने कहा कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने प्री प्लान फौजी तनसीबात के ऊपर अपनी गिरफ्तारी की सूरत में हमला करने की पूरी प्लानिंग की हुई थी। उस्मान डार साहब, इनका ताल्लुक उस किचन कैबिनेट से था। 14 मई शाम 6:30 बजे जूम मीटिंग स्टार्ट हुई तो चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने पहला फिक्रा बैठते ही ये कहा कि आप सारों में से किसी ने 9 मई के वाकयात की मजम्मत नहीं करनी। चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने कहा कि आप सबकी इत्तला के लिए अर्ज है कि 9 मई के वाकयात में बस 5 से 6 दिन रह गए हैं इस मुल्क में तब्दीली और इनकलाब आने। मुल्क की सूरत हाल के पेश नज़र सियासी जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी है। 60 से ज़ायद सियासी कारकुनान ने काफ लीग में शमूलियत इख्तियार कर ली। काफ लीग के रहनुमा चौधरी शाफी हुसैन कहते हैं काफ लीग आम पाकिस्तानियों की जमात है। इधर पाकिस्तान मुस्लिम हाउस में जो है मुख्तलिफ साबका काउंसलर्स, साबका चेयरमैन और इवन जो एक्स मेयर हैं, उन्होंने भी जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग आज ज्वाइन की है। और मज़ीद जो है इंशाल्लाह और भी जो है लोग जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग को जो है वो ज्वाइन कर रहे हैं। इलेक्शन मैं समझता हूँ कि जनवरी फरवरी में इलेक्शन जो है हो जाना चाहिए, और जब भी इलेक्शन होते हैं तो हमने तो तैयारी कुछ महीने पहले से ही स्टार्ट कर ली हुई है। 99% लोगों के लिए 2 वक्त की रोटी का हुसूल दुश्वार हो गया। आए रोज़ कीमतों में इजाफा हो रहा है। प्राइस चेकिंग का कोई निज़ाम नहीं है। डॉलर सस्ता हो गया मगर आटे चीनी की कीमत कम नहीं हो रही। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर रहमान की कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस। जो महंगाई और कीमतों में इजाफा अशिया खुर्दोनोश की है वो बेतहाशा है। अमलन ऐसा लग रहा है कि कोई पूछने वाला नहीं है। आज 0.5 रुपये कीमत में कमी हो गई है डॉलर की, लेकिन उसके साथ अगर ये नहीं बताएगा कि चीनी की कीमत कम नहीं हो रही, आटे की कीमत कम नहीं हो रही, दालों की कीमत कम नहीं हो रही, तो इसका मतलब ये हुआ डॉलर की वैल्यू बढ़ने का तो असर पड़ता है, कम होने का असर नहीं पड़ता, और उसके नतीजे में आम आदमी को कुछ नहीं मिल रहा। अभी पिछले दिनों पेट्रोल की कीमत में सिर्फ 8 रुपए की कमी की गई, जबकि इसी केयरटेकर गवर्नमेंट ने 58 रुपये बढ़ाए।
تو اب عملاً صورتحال یہ ہے کہ بہت بڑی تعداد میں لوگ اپنے بچوں کو اسکولوں سے اٹھا رہے ہیں. 99% لوگ 2 وقت کی روٹی پوری کرنا ان کے لیے مشکل ہو گیا ہے. پاکستانی تاجروں اور صنعتکاروں کے لیے اچھی خبر ہے. یورپی یونین کے ارکان پارلیمنٹ نے پاکستان کے لیے GSP پلس اسکیم کو مزید 4 سال توسیع دینے کا فیصلہ کر لیا ہے. نگراں وزیر تجارت گوہر اعجاز نے ٹویٹ میں بتایا ہے کہ جلد ہی یورپی یونین پاکستان کے اسٹیٹس میں 2027 تک توسیع کی حتمی منظوری بھی دے دے گی، جبکہ پاکستان کے لیے موجودہ GSP پلس کی سہولت رواں سال دسمبر میں ختم ہو رہی ہے. یورپی یونین کے سفیر رینا کیونکا نے نگراں وزیر تجارت کی ٹویٹ شیئر کرتے ہوئے بتایا کہ دسمبر سے قبل ہی پاکستان کے لیے GSP پلس اسکیم میں توسیع کی تجویز بھی دے دی گئی ہے. پاکستان پر اندرونی اور بیرونی قرضوں میں اضافہ ہو گیا. ہر پاکستانی 2.5 لاکھ روپے کا مقروض ہو گیا. قرضوں کا بوجھ 64,000 ارب روپے تک جا پہنچا. اسٹیٹ بینک نے وفاقی حکومت کے قرضے لینے کے اعداد و شمار جاری کر دیے. وفاقی حکومت نے اگست 2023 میں 2,218 ارب روپے کے قرضے لیے. مقامی قرضوں کا بوجھ 24% بڑھ کر 39,792 ارب روپے ہو گیا. بیرونی قرضوں کا بوجھ 39% بڑھا. پاکستان پر اب 24,175 ارب روپے بیرونی قرضہ ہے. آگے بڑھے آپ کو بتائیں، عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں مزید 2% کمی ہو گئی ہے، جس کے بعد برینڈ خام تیل کی قیمت $84 تک پہنچ گئی ہے. WTI خام تیل کی قیمت $82 ہو گئی ہے، جبکہ سعودی کمپنی ارامکو نے تیل کی قیمت میں اضافہ کر دیا ہے. دیگر خلیج ممالک بھی سعودی عرب کے ساتھ ہی رہیں گے. مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے بری خبر آ گئی. بجلی کی قیمت مزید بڑھ گئی. نیپرا نے بجلی ₹1.71 فی یونٹ مزید مہنگی کر دی. اضافہ اگست کی ماہانہ فیول ایڈجسٹمنٹ کی مد میں کی گئی ہے. اطلاق اکتوبر کے بلوں میں ہوگا. لائف لائن اور کے الیکٹرک صارفین مستثنی ہوں گے. ساہیوال میں گیس کا غیر قانونی نیٹ ورک پکڑا گیا ہے. محکمہ سوئی گیس کے ریجنل مینیجر محمد بشیر کی سربراہی میں ٹیم کی نواحی علاقہ منور گارڈن میں کارروائی، جبکہ نیٹ ورک سے 20 سے زائد گھروں کو غیر قانونی گیس فراہم کی جا رہی تھی اور ریجنل مینیجر کا کہنا تھا کہ گیس چوروں کے خلاف کارروائیاں جاری رہیں گی. کالونی مالکان نے عملے کی ملی بھگت سے 700 میٹر پائپ لائن بچھا رکھی تھی. گیس چوری پر 1 کروڑ 10 لاکھ روپے کے جرمانے بھی عائد کیے گئے ہیں. غیر قانونی تارکین وطن کو پاکستان چھوڑنے کے لیے دی گئی مہلت میں صرف 25 روز باقی رہ گئے ہیں. پاکستان افغان مہاجرین نہیں، غیر قانونی مقیم افراد کے خلاف ہے. ترجمان دفتر خارجہ نے واضح کر دیا. میڈیا بریفنگ میں کہا غیر قانونی باشندوں کو ملک سے مرحلہ وار نکالا جائے گا. یہ امپورٹنٹ ہے کہ یہ جو پاکستان نے فیصلہ کیا ہے یہ کسی ایک شہریت کے لوگوں کے بارے میں فیصلہ نہیں کیا. یہ فیصلہ کیا ہے ان تمام انڈیویجولز کے بارے میں جو کہ انلیگلی پاکستان میں رہ رہے ہیں، چاہے ان کی کوئی بھی شہریت ہو، جن کے پاس ڈاکیومنٹیشن نہیں ہے. تو ہمارے لاز کے مطابق کچھ فائنس بھی ہوتے ہیں اور پھر یہ ہے کہ ڈپورٹیشن کے معاملات بھی ہوتے ہیں. وہ بھی ہمارے لیگل پروسیجر جب کمپلیٹ ہوتے ہیں اس کے بعد حکومت پاکستان اس طرح سے لوگوں کو ڈپورٹ کرتی ہے. اس کے بعد جب یہ معاملہ شروع ہوگا تو ہم ریلیونٹ ایمبیسیز کو بھی رابطہ کریں گے. پاکستان میں غیر قانونی مقیم افغان شہریوں کے خلاف اسلام آباد میں CDA اور ضلعی انتظامیہ کا مشترکہ آپریشن. مارگلا ٹاؤن میں قائم غیر قانونی افغان بستی مسمار کر دی گئی، جبکہ کراچی پولیس کا بھی غیر قانونی مقیم افغان باشندوں کے خلاف کریک ڈاؤن. ضلع وسطی اور غربی میں 16 غیر قانونی افغان تارکین وطن کو گرفتار کر کے مقدمات درج کر لیے گئے ہیں. اسی طرح سے خیرپور میں پولیس نے 2 افغانی باشندوں کو گرفتار کر لیا. ناروال میں پولیس نے 2 مشکوک افغان باشندوں کو حراست میں لے لیا. دونوں کے پاس کوئی شناختی دستاویزات موجود نہیں تھے. تو خبر یہ ہے کہ سندھ میں خصوصی اپیکس کمیٹی کا اہم اجلاس آج طلب کر لیا گیا ہے. اجلاس کی صدارت نگراں وزیر اعلیٰ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کریں گے، جس میں نیشنل ایکشن پلان، کچے میں آپریشن، غیر قانونی تارکین وطن، حوالہ ہنڈی اور دیگر اہم امور پر فیصلے متوقع ہیں. اجلاس میں وفاقی، صوبائی اور عسکری قیادت سمیت اداروں کے سربراہان شرکت کریں گے. نیشنل ایکشن پلان کے تحت سندھ میں CTD فورس کو جدید خطوط پر ڈھالنے اور مدارس کی ریگولرائزیشن کو رجسٹریشن کا جائزہ لیا جائے گا.
اسپین میں جشن عید میلاد النبی کے حوالے سے جلوس اور علماء کرام کے خطابات، شیعہ سنی مسلمان کے ساتھ مسیحی کمیونٹی نے بھی شرکت کی ہے۔ دیکھتے ہیں اسپین سے رضوان کاظمی کی یہ رپورٹ۔ عالمی منظر نامے کے لیے دیکھیے یہ خصوصی رپورٹ۔ شامی بچوں اور عورتوں کی لاشیں گرنے کا سلسلہ تھم نہیں سکا۔ شام کی فوجی اکیڈمی میں پریڈ کے دوران دہشت گردوں کا ڈرون حملہ، خواتین اور بچوں سمیت 100 افراد جاں بحق جبکہ 200 سے زائد زخمی ہو گئے۔ روس اور یوکرین میں جنگ شدت اختیار کر گئی۔ یوکرین نے خارکیف پر روس کے میزائل حملے کا دعویٰ کر دیا۔ میزائل حملے میں 51 افراد ہلاک جبکہ متعدد زخمی ہو گئے ہیں۔ امریکہ کے لیے تارکین وطن کی آمد درد سر بن گئی۔ یورپ کی سڑکوں پر غیر قانونی غیر ملکیوں کا رش بڑھ گیا۔ بائیڈن نے میکسیکو بارڈر پر باڑ لگانے کی منظوری دے دی۔ جنوبی کوریا کے سمندر کنارے شاندار ڈرون شو، لوگوں کی بڑی تعداد میں شرکت، لائٹس نے مختلف عکس بنا کر لوگوں کو حیرت میں مبتلا کر دیا۔ بلیٹن کے آخر میں آپ کو بتائیں کہ شہر میں سیریل کلر کی دہشت، لوگ اپنی زندگیاں بچانے کے لیے چھپنے لگے۔ ہالی ووڈ فلم اٹس اے ونڈرفل نائف کا ٹریلر جاری، فلم 10 نومبر کو ریلیز کی جائے گی۔ اور اس کے ساتھ ہی بول نیوز ہیڈ کوارٹر سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ bolnews.com اور دیکھتے رہیے بول نیوز۔ بول نیوز ہیڈ کوارٹر سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔